자기 닭에. Oye, para mí, claro, sí, pues. بسم الله الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب اسی ایک بینس جد نال کٹی ہے جناب صفدر اقبال صاحب نو بھیج رہے ہیں کجرہ والا مین سٹاپ عرفات کالونی بازار نمبر ایک اللہ پاک اس گڈی نو مجھ نو خیر خریت تک اپنی مندر تے مقصود تک پہنچائے اللہ پاک مالکان نصیب کرے شالہ جندی بچی رہے اللہ ننن چگنی دے اللہ جی سال لمبے کرے اسی دعا دے سکنے بہت شکریہ جی السلام علیکم